الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا دائما أبدا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على روح النبي المطهر شفيع الورى في يوم بعثه ومحشره. بشير نذير سيد القوم جملة، رسول كريم خير ذات وجوهر، وما مثله في الناس من صلب آدم بخلق وعظيم ثم ذات مطهر. عشر الأبرار من حوض كوثر، شرابا طهورا خاليا عن مكدر. إذا لمع أنوار وجه محمد فلم يلقى نور ما لنجم منور. عليك صلاة الله يا سيد الورى، وعليك سلام الله يا خير منظر، وعلى آلك الصلاة وأصحابك السلام إلى يوم الجزاء من خالق الأكبر. المسلمين ويا جماعة الحاضرين، يرحمكم الله تعالی، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں برکتیں نازل ہو آپ تمام حضرات پر. ابھی اچھی خاصی رحمت کی بارش ہو گئی، وانم باڑی سے لے کے یہاں تک کی رپورٹ مجھے ملی، اور ٹھیک سارے لوگوں جو عبدالغفور صاحب کا اعلان تھا جلسے کا، تو وہ بارش رک بھی گئی. یہ رحمت و زحمت میں خالی ایک نقطے کا فرق ہے، رہتے رے کے اوپر نقطہ رکھ دیجئے تو زحمت بن جائے، نقطہ ہٹا دیتے رحمت بن جائے. اللہ سے دعا کرو اللہ ہم سنی مسلمانوں پر رحمت نازل، رحمت نازل نہ فرمائے.
ابھی مولانا نے جو قرآن پاک کی مختصر سی آیت سنائی، وَكَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرْثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ، تو مجھے بھی ایک موضوع مل گیا. عجیب بات ہے، قرآن پاک تو فرماتا ہے کہ ہم نے پہلے ہی سے صالحین کے لیے زمین کی وراثت لکھ دی ہے. زمین کا مالک کون ہوگا، حکومت کس کی ہوگی، سلطنت کس کی ہوگی، تو عبادیہ صالحون جو صلاحیت والے ہیں ان کی. وَكَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ، زمین کے وارث وہ ہوں گے جن میں صلاحیت. آج دیکھیے ہمارے آقا مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم تشریف لائے عرب کی سرزمین پر، اور مکے کے لوگوں کا حال یہ تھا کہ چھوٹی سی جگہ، ذرا سا علاقہ، ذرا سا شہر. آج بھی مکہ اتنا بڑا شہر نہیں ہے کہ دنیا کے بڑے شہروں کا مقابلہ کر سکے، لیکن اس چھوٹے شہر میں یہ حال تھا کہ 12 قبیلوں کی 12 حکومتیں قائم تھیں. ایک چھوٹی سی نظام حکومت کو ان لوگوں میں صلاحیت نہیں تھی چلانے کی. مشرکین میں جو 307 خدا کو پوچھتے تھے، ایک چھوٹے سے مکے پر حکومت نہیں کر سکتے تھے. 12 قبیلوں کی 12 جگہ حکومتیں قائم تھیں. اللہ کے حبیب تشریف لائے اور انہوں نے اسلام پھیلایا، تعلیم دی، ان کی ارد گرد عاشقوں کا جھرمٹ لگ گیا. چند روز میں دنیا نے دیکھا کہ یہی لوگ جو ایک چھوٹی سی جگہ حکومت نہیں کر سکتے تھے، حضرت فاروق اعظم نے 10 سال میں 1444 شہر فتح کر ڈالے، اور بخارا سے لے کر لیبیا تک، بلخ سے لے کر بحیرہ اخضر کے شمالی سال تک 25 لاکھ مربع میل پر مسلمانوں کی فتح و نصرت کا پرچم لہرانے لگا. وَكَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا، پہلے نالائق لوگ تھے، وہ مکے کی زمین پر بھی حکومت نہیں کرتے تھے، جب صالح آ گئے تو انہوں نے آلی دنیا پر حکومت کا نظر دیا. اللہ تعالیٰ ہم کو قرآن کے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ کہیں گے یہ صالح کیا اور غیر صالح کیا، تو زیادہ باریکی میں جانے کے بجائے مختصر سی بات یہ ہے کہ جب تک اللہ کے رسول کے دشمن، خدا کے دشمن مکے میں آباد تھے تو ان میں صلاحیت نہیں تھی. اب جب وہی لوگ صاحب توحید بن گئے، عاشق رسالت بن گئے، تو ان میں صلاحیت پیدا ہو گئی. اللہ تعالیٰ نے آپ چھیڑخانی مت کیجئے، جب ذکر رسول ہوتا ہے تو شیطان کے پیٹ میں درد ضرور ہے، وہ زیادہ کیے جاؤ. میں خار و کام اپنا اپنا، سو اپنا اپنا ہے، جام اپنا اپنا، اس کو اپنا کام کرنے دیجئے، ہم اپنا کام کرتے ہیں. آج دیکھیے گجرات کا مسئلہ سامنے ہے. اسی ہندوستان پر کسی وقت مسلمان تھوڑے سے تھے اور وہ جناب حکومت کر رہے تھے. صحابہ کرام تو خیر صحابہ کرام ہیں، یہ جو حکومت کر رہے تھے ہندوستان میں، یہ کوئی صحابہ کرام تو نہیں تھے نا، لیکن صالحین تھے. فَكَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ، اللہ نے فرمایا جب صلاحیت والے آئیں گے تو وہ وارث ارض بن جائے گی، ان کے ہاتھ میں سلطنت آ جائے گی، ان کے ہاتھ میں حکومت آ جائے گی. اسی ملک میں چند ہزار مسلمان تھے، اور اس کے بعد انہوں نے حکومت قائم کی. ماشاء اللہ ایسی زبردست حکومت اسی ہندوستان میں. اس ہندوستان میں پاکستان بھی شامل تھا، بنگلہ دیش بھی شامل تھا، سب پورا کا پورا انڈیا سب ان کی حکومت میں تھا. اور حکومت بھی شان کے ساتھ کی کہ 1-2 سال نہیں، 2-4 سال نہیں، 800 سال تک ایک ہی خاندان حکومت کرتا رہا. ایک باپ کا بیٹا، بیٹے کا بیٹا، بیٹے کا بیٹا، بادشاہ کا بادشاہ، اس طرح شاہی چلتی رہی اسی ملک میں. یہ ہندوستان کی تاریخ ہے، آپ کو باہر کی تاریخ کیوں سنائی جائے؟ تو اب یہ لوگ حکومت کرتے رہے،
اس شان سے ایک نور الدین بابر آیا جس کی بابری مسجد کا جھگڑا چل رہا ہے, وہ حکومت کرتا رہا, اس کا بیٹا ہمایوں آیا وہ حکومت کرتا رہا, اس کا بیٹا جلال الدین اکبر آیا وہ حکومت کرتا رہا, اکبر کا بیٹا جہانگیر آیا وہ حکومت کرتا رہا, جہانگیر کا بیٹا شاہجہاں آیا وہ حکومت کرتا رہا, شاہجہاں کا بیٹا عالمگیر آیا وہ, ہے نا بھائی ہندوستان کی تاریخ ہے. تیمور لنگ شیر شاہ سوری علاء الدین خلجی قطب الدین ایبک شمس الدین التمش یہ سارے تین ملک کے بادشاہ ہیں نا, یہ شان کے ساتھ دبدبے سے کو یہ صحابی تو نہیں تھے نا بلکہ یہ صالحین تھے. وَكَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ, اللہ نے فرمایا جب صالح آئیں گے تو وہ وارث ارض بنیں گے, جب صالح کے بجائے طالح آ جائیں گے تو وہ چلی جائے گی. اب آپ کہیں گے صالحین کی چلتی کیا ہے, میں زیادہ دمبا بیان کرنے کے بجائے ایسی بات کہوں جو آپ کی سمجھ میں آ جائے. دیکھو بھائی چھوٹے تھوڑے سے مسلمان تھے حکومت کر رہے تھے, اور آج تعداد کا کیا حال ہے ماشاءاللہ چند ہزار نہیں چل رہا, قریب قریب صرف ہندوستان میں 25 کروڑ مسلمان ہیں, تھوڑے بہت نہیں. ابھی ان مسلمانوں میں جو 25 کروڑ ہیں کیا نمازی نہیں ہے کیا؟ لوگ کہتے ہیں نماز پڑھو سب کام بن جائے گا, ارے کتنے لوگ نماز پڑھ رہے ہیں نا, کیا کام بن رہا ہے, کتنے دیر سے نماز پڑھ رہے ہو تم, کیوں نہیں کام رہا تمہارا؟ اگر نماز سے کام بننے والا ہوتا تو آج تھوڑے بہت بھی لاکھوں نمازی نماز پڑھ رہا ہے, پھر کیوں تم پھر رہے ہو مارے مارے؟ کلمہ پڑھو ٹھیک ہو جائے گے تو کلمہ پڑھنے والے ہیں, روزہ رکھو ٹھیک ہو جائے گے, زکات دو عمل کرو. میں کہتا ہوں کہ کیا عمل کرنے والے کم ہے کیا؟ کیوں نہیں, ارے خالی 20-25 سرکار عالم کے زمانے میں تو صرف 313 مسلمان بدر کے میدان میں اترے, دنیا کو ہلا کر رکھ دیا, خالی 313, آج 313 نہیں 313,000 313 لاکھ تو خالی مولوی ہیں ہندوستان کے اندر, مولوی حافظ قاری کہنے والے جو مستر, ان کی تعداد لاکھوں کی تعداد میں ہے. اللہ تعالیٰ ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. غور کرو جب تک اپنا محاسبہ نہیں کرو گے اللہ تعالیٰ آسمان سے فرشتے تمہاری مدد کے لیے نہیں اتارے. اللہ تعالیٰ ہم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. کیا وجہ ہے کس لیے آج اتنی بڑی تعداد ہو کر ہم کلمہ بھی پڑھتے ہیں, نماز بھی پڑھتے ہیں, روزہ بھی رکھتے ہیں, حج بھی کرتے ہیں, مسجدیں دیکھیے تو سرکار کے زمانے سے زیادہ, قرآن دیکھیے تو سرکار کے زمانے سے زیادہ, مسلمانوں کی تعداد دیکھیے تو سرکار کے زمانے سے زیادہ, ہر چیز میں مسلمان کی تعداد زیادہ ہے لیکن عزت آبرو کو دیکھیے تو سب سے کم. یہ کیا بات ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو بات کیا ہے, میں اسی تاریخ کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں کہ اس زمانے کے مسلمان کے میں اور آج کے زمانے کے مسلمان میں کیا فرق ہے. اس زمانے کا مسلمان بھی نماز پڑھتا تھا, روزہ رکھتا تھا, حج کرتا تھا, لیکن ساتھ ہی ساتھ اس کے سینوں میں عشق تھا جناب محمد رسول, محبت رسول تھی, تعلیم و توقیر رسول تھی, ایسی تعلیم ایسی تعلیم کے مسلمان اس تعلیم کے لیے جانے قربان کر دے. سبحان اللہ, خالد بن ولید کو دیکھیے جنہوں نے اسلام لانے کے بعد 300 غزوات پہ جنگ کی, 300 لڑائیاں لڑی خالد بن ولید نے, سیف اللہ ان کا لقب تھا, کسی ایک لڑائی میں سوائے فتح پانے کے شکست کھائی نہیں. کیا بھائی ایسا لڑنے والا, اور ایک جنگ میں تو ایسا ہوا کہ 7,000 دشمن اور 7 مسلمان میدان میں کھڑے تھے, اور صبح سے شام تک لڑائی ہوئی. انتاکیا کی لڑائی میں دیکھیا, تاریخی واقعات ہیں, صبح سے شام تک لڑے ادھر 7,000 یا 7 مسلمان, صبح سے شام تک لڑائی ہوتی رہی, 10-7 میں سے 10 مسلمان شہید ہوئے اور 10,000 کافر مارے گئے. دیکھا یہ تاریخ اسلام. ابو عبیدہ بن جراح لشکر کے سردار تھے, اس جنگ میں خالد بن ولید کا ساتھ یہ دستہ 7 آدمیوں کا تھا جو دشمنوں کا مقابلہ کر رہا تھا, اور اللہ کے فضل و کرم سے بات صحابی کی رہ گئی. یہ اسی جنگ کا واقعہ سنا دوں, اس سے آپ کو روشنی ملے گی. لڑتے لڑتے اتفاق سے خالد بن ولید کی جو جنگی ٹوپی تھی, وہ خود جس کو وہ لگا کر کے جنگ کرتے تھے, اتفاق سے گر گئی.
وہ ٹوپی گر گئی، یہ دونوں ہاتھ سے تلواریں چلاتے تھے، ان کے ساتھی گھیرے میں لے لیتے تھے، گھیرے سے نکل کے جاتے دشمنوں میں قتل عام کرتے، جب تھک جاتے نعرہ لگاتے تو دائرہ قریب آ جاتا، ان کو پھر سستانے کا موقع مل جاتا۔ عجیب دن تھی صاحب، صبح سے شام تک کی لڑائی۔ اب وہ ٹوپی گر گئی حضرت خالد بن ولید کی رضی اللہ تعالی، وہ ٹوپی کا گرنا تھا کہ خالد بھی اوپر سے کود پڑے، گھوڑے سے نیچے آ گئے ٹوپی لینے کے لیے، وہ جس وقت اوپر نیچے آئے سارے لوگ گھبرا گئے کہ ہمارا سالار خطرے میں پڑ گیا ہے، ہر طرف تلواریں ہیں، تیر ہیں، دشمن چاروں طرف سے گھیرے ہوئے ہیں، ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالیں گے، مگر یہ آدمی گھوڑا چھوڑ کے زمین پہ آ گیا۔ مگر خالد کو کوئی پرواہ نہیں تھی، وہ آئے اور ٹوپی لے کے اپنے سر پہ رکھی، اللہ تعالیٰ نے ان کو حفاظت فرمائی۔ جب جنگ ختم ہو گئی تو ساتھیوں نے پوچھا، اے امیر تم نے کیا غلطی کی، ایسے خطرناک موقع پر ٹوپی کے لیے تم نے اپنی جان کو خطرے میں ڈال دی، کیا تم کو دوسری ٹوپی نہیں مل سکتی تھی، دوسرا خود نہیں مل سکتا؟ کہا نہیں، ٹوپی کے لیے نہیں، بات کیا ہے، اس ٹوپی میں بال ہے جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جب سرکار حجت الوداع کے موقع پر حجامت بنوا رہے تھے تو سرکار کا عاشقوں کا ہجوم تھا، سب لوگ کھڑے تھے، سرکار نے تبرکن اپنے بال تقسیم کرائے تھے، ان بالوں میں سے چند بال مجھے بھی مل گئے تھے، وہ میں نے اس ٹوپی میں رکھ لیے تھے، اس ٹوپی کو سر پر رکھ لیا، اس دن سے میرا عقیدہ ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت میرے سر کو جھکا نہیں سکتی، میرے سر کا سایہ ہے بالوں کا جناب محمد، تو میں اس ٹوپی کے لیے نہیں ان بالوں کے لیے اترا۔ میرے دل نے کہا، نفس نے کہا، خالد بہت خطرہ ہے، جان کا خطرہ ہے، تم نیچے اترو گے ہو سکتا ہے تمہارے ٹکڑے کر دیے جائیں، تمہاری جان چل جائے، لیکن ایمان نے کہا، خبردار خالد، ارے جان جائے تو پرواہ نہیں، مصطفیٰ کی شان نہیں جانا چاہیے، ان بالوں کے لیے میں نے اپنی جان کو اگر قربان کر دیا تو میں جان ضائع کرنا نہیں، جان لینا ہے، جان کو اور ہمیشہ ہمیشہ دائمی بنانا ہے، تو میں ان بالوں کے لیے نیچے کود پڑا، دیکھو میرے سرکار کا موجودہ کہ میں اوپر سے نیچے اترا، اتر کے ٹوپی بھی لگا لی، پھر گھوڑے پر ہی بیٹھ گیا، پھر جنگ کی، مگر کسی کی مجال نہیں ہوئی کہ میں اوپر ادھر حملہ کر سکے، تو دنیا حملہ کرنا چاہتی ہے، مصطفیٰ کے بال میری حفاظت فرما رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو عقیدہ صحابہ کرام کا عطا فرمائے، کیا یہ صحابی نہیں جانتے تھے کہ مصیبت میں اللہ کو یاد کرنا چاہیے، آگے مصیبت تو اللہ کو یاد کرنا چاہیے، بالوں کی کیا ضرورت ہے؟ آج ایسی قوم نکل آئی ہے کہ نبی کے بالوں کی اگر زیادہ تعظیم کی، وسیلہ پکڑا تو شرک کا پھپا لگاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان احمقوں سے مسلمانوں کو بچائے۔ یہ عشق رسول صحابہ کرام کا ہے، ان کا عقیدہ یہ ہے، اور آج ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ ایک بات بہت بڑھ جائے گی، میں اگر صحابہ کے واقعات آپ کو سناؤں تو بے شمار واقعات ہیں جو صحابہ کے عشق رسول میں ڈوبے ہوئے ہیں، ایک ایک صحابی ایسا زبردست عاشق رسول ہے کہ وہ سرکار کی ذرا سی چیز کے لیے سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہے، اور آج ایسے لوگ ہیں کہ رسول اللہ کی تعظیم روکتے پھرتے ہیں، محبت سے روکتے پھرتے ہیں، سلام روکتے پھرتے ہیں، محفل میلاد کو روکتے پھرتے ہیں، سب شرک کو مٹا سچ، اس نتیجہ اس کا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ عقل سنی عطا فرمائے۔ حقیقت یہ ہے کہ عقیدے کی خرابی نے مسلمانوں کو تباہ کر دیا، ایمان کی خرابی نے مسلمانوں کو تباہ کر دیا۔ ابھی میں نے آپ کو سنایا کہ اس جیس ملک میں 800 برس تک مسلمانوں نے حکومت کی ہے، یہ تاریخی واقعہ ہے، میرے گھر کا گواہ ہوا نہیں، آپ بھی جانتے ہیں، میں آپ کو ایک بات بتا دیتا ہوں، اس کو نوٹ کر لیجئے، کہ یہ 700-800 سال تک جو مسلمان یہاں حکومت کرتے رہے، یہ تمام مسلمان بادشاہ جتنے تھے، آپ ذرا سا غور کر کے دیکھیے تو آپ کو پتا چلے گا کہ جتنے بادشاہ تھے سب سنی تھے، بہادی ایک بھی نہیں تھا، سارے جس قدر سلطنت کرنے والے لوگ گزرے ہیں، آپ ان کی تاریخ اٹھا کر دیکھو، یہ شاہجہاں اس کی تلوار آج بھی رکھی ہوئی لائق ہے دہلی میں بطور نمونے کے، کیونکہ بادشاہوں کے سابقہ حکمرانوں کی نشانیاں رکھی ہیں تو وہاں اس کی بھی تلوار رکھی ہوئی، اس تلوار کے اوپر کیا لکھا ہے معلوم آپ کو؟ لا فتح الا علی یا لا شیخ الا ذو الفقار، اس کی تلوار پر لکھا لا فتح الا علی لا شیخ الا، یعنی علی کے جیسا کوئی لڑنے والا نہیں، علی کی تلوار جیسی کوئی تلوار نہیں،
تو اس کا عقیدہ تھا کہ طلبہ کو علی کا نام لکھ دیا جائے گا تو فتح حاصل ہو جائے گی. صحیح صحیح کائے کو لکھا اللہ کا نام لکھ دیتا, بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ دیتا, لیکن ان لوگوں کا عقیدہ ہی کچھ ہوتا. عالمگیر جو آخری بادشاہ ہے تخت تک زبردست مذہبی آدمی, عالمگیر اتنا بڑا مولوی ہے, مفتی خالی بادشاہ نہیں بلکہ مفتی بھی ہے, بہت بڑا علامہ بھی ہے. آج بھی فتاوی عالمگیریہ پوری دنیا میں چل رہا ہے. یہ عالمگیر کے زمانے کا لکھا ہوا فتاوی, جس کو فتاوی ہندیہ بھی کہتے ہیں, فتاوی عالمگیری بھی کہتے ہیں, یہ عالمگیر صاحب تھا کہ زمانے کے نام کی طرف مشہور ہے. اس زمانے کے علماء تھے, انہوں نے یہ فتاوی لکھے. تو یہ فتاوی عالمگیریہ والا عالمگیر جو شریعت کا نہایت سخت ترین پابند تھا, اس کی بھی تلوار رکھی وہاں. اس میں کیا لکھا ہے, اس میں کھلا ہوا ہے یا شیخ عبد القادر جیلانی شیخ للہ, یعنی اے شیخ عبد القادر جیلانی میری مدد کیجیے. پتہ چلا کہ عالمگیر کا بھی یہ عقیدہ تھا کہ اگر غوث مدد کریں گے تو خدا بھی مدد کرے گا. ان کی مدد رسول کی مدد ہے اور رسول کی مدد خدا کی مدد ہے. ان لوگوں کے عقیدے یہ تھے, جب تک ایسے عقیدے والے ہیں مسلمان یہاں حکومت کر پا رہا, اور جب سے اس کو شرک بدعت کہنے والے پیدا ہو گئے غلامی کا دور آ گیا. اللہ تعالی ہم مسلمانوں کے عقیدوں کو بہتر فرمائے. اللہ فرماتا میں پہلے ہی لکھ چکا ہوں, ضرور بھی لکھ چکا ہوں کہ زمین کا وارث وہ ہوگا جس میں صلاحیت ہو, اور صلاحیت وہ ہے جس کے اندر چدر عشق رسول ہے تو صلاحیت ہوتی ہے. اگر مصطفیٰ کی محبت نہیں تو صلاحیت نہیں. اللہ تعالی ہم کو اور آپ کو محبت رسول سے ہمارے سینوں کو روشن فرمائے. میرا تو معلومات جو کچھ بھی ٹوٹی پھوٹی ہے تو وہ یہ ہے کہ سرکار کی محبت کرنے والا, حضور کی تعظیم کرنے والا, سرکار سے واقعی اگر سچی محبت ہے, عشق ہے, اگر وہ کافر بھی ہوتا ہے تو مرنے سے پہلے اللہ اس کو ایمان عطا فرماتا ہے. یہ تجربے کی بات ہے. اور اس کے بجائے ایک ملا کے گھر میں پیدا ہو, پیر کے گھر میں پیدا ہو, اور بہت بڑا نمازی پرہیزگار ہو, مگر سرکار عالم کی بارگاہ میں گستاخ ہو, بجائے محبت کے نفرت ہو, تو اس کا خاتمہ ایمان کی بجائے کچھ پر ہوا تھا. یہ تجربے کی بات ہے. اللہ تعالیٰ ہم کو دولت ایمان عطا فرمائے. جس زمانے میں پڑھتا تھا, علی گڑھ میں تھا زمانے میں, تو یہ پاک پچھل سے بہت پہلے کا قصہ ہے. پنجاب سے ایک اخبار نکلتا تھا زمیندار, آپ نے نام سنا ہوگا, مولانا ظفر علی خان اس کے ایڈیٹر تھے, بہترین لکھنے والے, بہت بڑے رئیس الاحرار ان کا لقب تھا. آزادی میں بڑا حصہ لیا انہوں نے, تو ان کے اخباروں میں باقاعدہ مضامین چھپتے رہتے تھے. اس میں ایک ہندو کا کلام آیا کرتا تھا, سمجھا؟ وہ ہندو کون, چودھری دلوام ضلع نازری حصار پنجاب کے رہنے والے تھے, تھا ہندو, ان کا نام ہی سن لیجیے آپ, دلو رام. وہ دلو رام تو کہ خلیل ہے, اس کا نام دلو رام, لیکن صاحب اس کو بھی محبت کے رسول ہو گئی, نعتیں لکھنا شروع کر دیا. آج ایسے نالائق ہیں, رسول کے جال کا کلمہ بھی پڑھتے ہیں, لمبی لمبی داڑیاں ہیں, سر پر پگڑی بھی ہے, زندہ درس قرآن درس حدیث, مگر عشق رسول غائب, تابی میں رسول سے سینہ بالکل خالی. یہ ہندو ہے مگر صاحب اللہ کی دین ہے, جس کو چاہے خدا عطا کر دے. تو اس کی اشعار کرتے تھے, میں آپ کی چند اشعار سنا دوں, کیونکہ ایک عاشق بیٹھا ہوا ہے, سمجھے آپ, عاشقوں کے سامنے سرکار کی محبت کی باتیں سنانا بہت اچھا رہتا ہے. اندھے کے سامنے جو اپنے دلی کو کیا دنشی پڑھیے, چودھری دلو رام صاحب کے شعر مجھے یاد آئے. انہوں نے لکھا, ایک بار اور دروشی پڑھ لیجیے, اللہ مطلب اللہ مطلب سیدنا مولانا محمد وسلم, کہ ان کا لقب تھا کوسری. ایک جگہ لکھا انہوں نے کہ کوسری تنہا نہیں ہے, مصطفیٰ کے ساتھ ہے, یعنی میں اکیلا نہیں ہوں, رسول اللہ کے ساتھ ہوں. کوسری تنہا نہیں ہے, مصطفیٰ کے ساتھ ہے, کوسری تنہا نہیں ہے, مصطفیٰ کے ساتھ ہے, اور جو نبی کے ساتھ ہے بس وہ خدا کے ساتھ. ہندو ہے لیکن کیا بات کہہ رہا ہے,
جو نبی کے ساتھ ہے خدا بھی ساتھ ہے، اور نبی کو چھوڑ دیا تو ایک جگہ کہتا ہے کچھ نہ ہوتا انہیں، ہاں پھر ایک جگہ لکھتے ہیں کہ لے کے دلو رام کو حضرت چلے جنت میں جب، لے کے دلو رام کو حضرت چلے جنت میں جب، گل ہوا ہندو بھی محبوب خدا کے ساتھ. یہ ان کے اشعار تھے جگہ لکھا انہوں نے، وہ سب اخبار کے مولانا ظفر الدین صاحب اپنے ذمہ دار اخبار میں چھپتے تھے. لکھا ہے کہ کچھ نہ ہاتھ آیا انہیں محنت گئی برباد سب، کچھ نہ ہاتھ آیا انہیں محنت گئی برباد سب، جو نبی کو چھوڑ کر یاد خدا کرتے رہے، جو نبی کو چھوڑ کر یاد خدا. اب کہتے ہیں جب قیامت میں بھی جاؤں گا اللہ پاک پوچھے گا چودھری چودھری تم دنیا میں کیا کرتے تھے، تو میں کیا جواب دوں گا؟ تو کہتے ہیں پوچھا جب حق نے کہ تم دنیا میں کیا کرتے رہے، پوچھا جب حق نے کہ تم دنیا میں کیا کرتے رہے، تو یہ کہا ہم نے ثنائے مصطفیٰ کرتے، یہ کہا ہم نے ثنائے مصطفیٰ کرتے. وہ کیا دکھائیں گے وہ منہ اپنے نبی کو حشر میں. دیکھو یہ یزیدی لوگ بھی مسلمان تھے، اپنے کو مسلمان کہتے تھے لیکن فاطمہ کے دہرا کے لال کے ٹکڑے کر دیے، کربلا کا واقعہ آپ سنتے رہتے ہیں. اس کے لیے کہتے ہیں کیا دکھائیں گے یہ منہ اپنے نبی کو حشر میں، جو کہ آزردہ دل خیر النساء کرتے رہے، جو کہ آزردہ دل. لطف کی بات یہ ہے، ان کا شعر ہے، کہتے ہیں ہے پائے محمد سگے سرے دلو رام، ہے پائے محمد سرے دلو رام، یہ نسبت میری اوج پر ڈال ہے. ذرا یہ مشکل شعر ہے، کیا مطلب ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں چار حرف ہے، میم ہے میم ڈال، تو محمد کا سر کیا ہے؟ میم ہے، اور پیر کیا ہے؟ ڈال. تو کہتا ہے دیکھو محمد کے پیر روز ہے میرے سر پہ ہے، میرا نام دلو رام ہے نا، ہے پائے محمد سرے دلو رام، یہ عزت میری اوج پر ڈال ہے، اور درختن ہے ناپ کے میرے پاس، یہی میری پونجی یہی مال ہے. میرے پاس کچھ نہیں سوائے نعت شریف کے درخت کے، اور کچھ بھی میرے ساتھ نہیں. اللہ کی شان دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے شخص کو نعتیں لکھتے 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 عشق میں ایسا کامل کیا، ایک رات کو خواب میں سوئے سوئے چودھری صاحب دلو رام، تو خواب میں کیا دیکھا کہ آقا دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم حضور کو خواب میں دیکھا، دیکھ کر طبیعت خوش ہو گئی، درس و سلام پڑھنے لگا، دن رات راتیں لکھتا تھا بیچارہ، صلوات و سلام صلوات و سلام صلوات و سلام علیہ رسول اللہ کہتا رہا. سرکار دیکھتے رہے، فرمایا اے چودھری اتنی نعتیں لکھتا ہے صلوات و سلام پڑھتا پھر مسلمان کیوں نہیں ہو جاتا؟ خواب میں سرکار نے فرمایا جب اتنی محبت کرتا ہے نعتیں لکھتا ہے سلام پڑھتا ہے مسلمان کیوں نہیں ہو جاتا؟ کہنے سرکار یہی تو چاہتا تھا کہ میں آپ کے سامنے مسلمان ہوں. دیکھیے تھا مسلمان ہو گیا، مسلمان ہونے کے بعد ایسا خوش ہوا دن بھر روتا رہا، آنسو چاسو جاری آنسو چاسو، سارا گھر خوشبو سے مہک رہا. دیکھو سرکار کا کرم، مسلمان ہو گیا اور خالی خود بھی اپنی پوری جماعت میں لے کے مسلمان ہوا. چودھری دلو رام دیرا نازی شاہ پنجاب کے رہنے والے تاریخی ہندو ہے، بہت بڑے مشہور شاعر، آخر مسلمان ہو گئے. اور مسلمان ہونے کے بعد ایک شعر کا اور سال بھی بیچ میں آ گیا، ذکر تو میں نے کر دیا، میں کچھ اور بیان کرنا چاہتا تھا لیکن بات کہیں سے کہیں پہنچ گئی. انہوں نے مسلمان ہونے کے بعد جو شعر لکھا ہے وہ میں آپ کو ضرور سنا دوں. کیا لکھا ہے؟ فرماتے ہیں کیا پہنچا مسیحا جو فلک پر پہنچا. سب جانتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر پہنچ گیا نا، تو بھائی پیغمبر ہو کے اتنے اونچے مقام پر پہنچ گئے، کوئی تعجب کی بات نہیں ہے. تو کیا پہنچا مسیحا
جو فلک پر پہنچا اور مقصود کو اپنے نے سکندر پہنچا. سکندر اتنا بڑا بادشاہ تھا, دن رات لڑتا رہا, آدھی دنیا فضے کر لی, بیر پردے ظلمات کبھی سفر کی ہے, لیکن پھر بھی اپنا مقصد نہ پا سکا. تو یہ دو زبردست پہنچنے والے, ایک دنیا والا ایک آسمان والا, کہتے ہیں دیکھو عیسیٰ استعمال پہنچے تو کوئی تعجب نہیں, سکندر نے اتنا پہنچتے تعجب نہیں, لیکن میری پہنچ دیکھو, اپنی پہنچ سنا رہے. کون؟ یہی چودھری جلدی صاحب, کوسری کا لقب ہے. کہتے ہیں کہ کیا پہنچا مسیحا جو فلک پر پہنچا اور مقصود کو اپنے نے سکندر پہنچا, اور اللہ ہر ایک کوسری اتنا چالاک کہ گنگا سے جو فضلا لبے کوثر پہنچا, گیا تھا اسنان کرنے کے لیے گنگا کے وہاں جو فضلا سیدھا کوثر پہنچا. یہ میرے آقا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ کی محبت کے حبیب کی محبت پیدا ہو جائے تو کافر بھی مرنے سے پہلے مسلمان ہو جائے, اور بے حضری پیدا ہو جائے تو مسلمان بھی مرتے وقت ایمان سے. اللہ تعالیٰ ہم کو عشق رسول کا فرما. اس کے پاس محبت رسول نہیں ہے, اس کے پاس ایمان ہی نہیں. اللہ تعالیٰ ہم کو ایمان عطا فرمائے. دیکھو آج جو لوگ کہتے ہیں یہ تکلیف ہے وہ تکلیف ہے مصیبت ہے, ارے بھائی کیے جاؤ, نماز پڑھتے رہو, روزہ رکھتے رہو, تلاوت کرتے رہو, حدیث, مر جاؤ گے تمہاری جنت میں حوروں سے نکاح ہو جائے گا. کیوں بھائی دنیا ایسی رہی گی کیا؟ قرآن میں کہیں ایسا فرمایا؟ قرآن کو دیکھو تو قرآن تو فرماتا ہے مکان حق علینا نصر المؤمنین, ایمان والوں کی مدد کرنا اللہ فرماتا میرے ذمے ہے, تو اگر تم ایمان والے خدا تمہاری کیوں نہیں مدد کرتا؟ کہیں فرماتا ان حزب اللہ هم الغالبون, خدا کا ڈرو غالب رہے گا. کہیں فرماتا وإن جندنا لهم المنصرون, جو ہمارا لشکر ہے وہ مظفر و منصور ہوگا. کہیں فرماتا انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, تم مومن بن جاؤ تو سب سے اعلیٰ ہو جاؤ. یہ نہیں کہتا کہ جب نماز پڑھنے لوگے تو اعلیٰ ہو جاؤ گے, جب روزہ رکھو گے تو اعلیٰ ہو جاؤ گے, حج کرو گے تو اعلیٰ ہو جاؤ گے, زکات نہیں. انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, اگر تم خالی مومن بن جاؤ تو تم سب سے بلند ہو جاؤ گے. اور مومن کب کرو گے؟ جب عاشق بن جاؤ جناب محمد, تم ایمان کی طاقت پیدا کرو. یہ ایمان کی طاقت اتنی زبردست ہے کہ اس سے عرب و عدم سب کچھ فتح ہو سکتا ہے. اقبال نے اسی لیے لکھا ہے کہ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دو, قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دو, دہر میں نور محمد سے اجالا کر دو. دیکھو اولیاء کرام آئے ہندوستان کے اندر اور پورے ملک کو مسلمان بنا ڈالا. ایک ایک صوفی, ایک ایک درویش, ایک ایک بلی آیا, جس علاقے میں گیا کفرستان کو عالم اسلامستان بنا دیا اس نے. کہیے کیا ان کے ساتھ فوج تھی؟ کیا ان کے ساتھ کوئی سپاہ تھی, کوئی دولت تھی, حکومت تھی؟ کچھ نہیں. اللہ والے عشق رسول کی شبا لے کے آئے, جہاں پہنچے وہاں پروانے کھینچتے ہوئے آگے ان کے پاس پروانے کھینچ کے خود ہی چلے آئیں گے. یہاں محفل میں صرف شمع جلانے کی دیر ہے. آج کمی ہے تو عشق رسول کی کمی ہے. آج ہمارے اندر جو سب سے بڑی کمزوری وہ ہے یہی ہے کہ تمام اعمال صالحات ہیں, لیکن اعمال صالحات کی روح یعنی عشق رسول وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. اور ایسے لوگ نکل پڑے جو کچھ تھوڑا بہت اس کو بھی حرام ناجائز حرام ناجائز ایسے فتوے نکالنے والے. اللہ تعالیٰ ہم مسلمانوں کو ان کی صحبت سے بچائے, ایمان کی دولت ہماری محفوظ رہے. دیکھو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین, ان سے زیادہ اسلام کو سمجھنے والا کون ہو سکتا ہے؟ آج محبت رسول کریے, دلیل پوچھی جاتی کہاں لکھا ہے میلاد النبی کرو, کہاں لکھا کھڑو کسرا سرا پڑھو, کہاں لکھا فاکر, جو پوچھو خالد ابن ولید سے کہاں لکھا ہے کہ منہ مبارک کی اتنی تعظیم کرو کہ جان قربان کر دو میرے احترام رسول تدمین آئے. کہاں لکھا ہے؟ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھیے, غار ثور میں سرکار کے ساتھ ہجرت ہوئی تو سارے جتنے سوراخ ہیں جو سانپ نے بنا رکھے تھے سب کو بند کر دیا, ایک سوراخ میں اپنا پیر لگا دیا. سرکار سے کہا تشریف لائیے, حضور آ گئے. حضور نے زانو پر سر رکھا اور سو گئے. اب جو سانپ جو تھا اس نے کاٹنا شروع کیا, سانپ بھی کوئی معمولی سانپ نہیں تھا, وہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا سانپ تھا. علامہ قلیوی نے لکھا ہے کہ سانپ نے موسیٰ علیہ السلام سے ایک بار میں سنا تھا
کہ آخری پیغمبر آئیں گے تو وہ ہجرت کریں گے، اس غار میں جا کے قیام کریں گے، تو وہ صاف سرکار ہے جو عالم کی محبت ہے، وہاں پہ چل کر کے غار میں جا کے انڈا ڈالیں گے. سمجھا؟ سانپوں کی عمر بہت زیادہ ہوتی ہے، تھی کچھ مخلوق ایسی ہے جن کی عمریں بہت زیادہ ہوتی ہیں، اس میں سانپ بھی ہزاروں برس کا سانپ ہوتا ہے، جن کی بھی عمر بہت زیادہ ہوتی ہے، اور گد جو لمبی گردن والا جانور ہوتا ہے مردہ خور، اس کی بھی عمر بہت زیادہ ہوتی ہے. حضرت امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو جب کسی گد کو دیکھتے تھے تو اس کو سلام کرتے تھے. سمجھا؟ جب دیکھتے کہ گد بیٹھے ہوئے ہیں تو امام مالک ان کو سلام کر لیتے. کسی نے پوچھا، ہے امام آپ ہی گد کو کہا سلام کرتے؟ فرمایا، یہ گدوں کی عمریں بہت زیادہ ہوتی ہیں، میں اس لیے سلام کرتا ہوں کہ یہ گدوں میں ممکن ہے کوئی گد ایسا ہو جس نے میرے رسول کو دیکھا ہے تو میں اس کو سلام کرتا ہوں، میں نے نہیں دیکھا تو رسول کے دیکھنے والے کو سلام تو کر لوں گا. دیکھیے ان لوگوں کا یہ انداز. اب ان سے پوچھے، کہاں قرآن میں لکھا ہے ایسا کرو؟ کہاں حدیث میں لکھا ہے؟ بے وقوف کو بھی نہیں کہ آئی ہے، محبت کی باتوں کے لیے دلیل پوچھتی پھرتی ہے تاکہ جو مسلمان محبت کرتا ہے وہ بھی ختم ہو جائے. سارے کے سارے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی علیہ وسلم سب عاشق ہیں جناب محمد رسول اللہ. تو حضرت ابوبکر صدیق نے سارے غار میں سوراخ بند کر دیے اور ایک جگہ اپنا پیر لگا دیا. اب وہ سانپ آیا تھا، اب اس نے ہر جگہ دیکھا راستہ بند ہے، جہاں پر پیر لگا تھا ابوبکر صدیق وہیں پر آیا، اس نے ڈسنا شروع کر دیا، کاٹنا شروع کر دیا. اب بتائیے زہریلا سانپ ڈسے گا تو کیا حال ہوگا؟ لیکن ابوبکر کا حال یہ ہے رضی اللہ تعالیٰ، ایسے عاشق رسول ہیں، سرکار کا سر دارو پر رکھا ہے، لہذا حرکت بھی نہیں کرتے. سانپ کاٹ رہا ہے، زہر چل رہا ہے، یہاں تک کہ جاکنی کا عالم تعلی تاری ہے، اس قدر تکلیف ہوئی کہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. وہ ایک قطرہ سرکار کے چہرے مبارک پہ گرا، حضور اٹھ کے بیٹھ گئے. فرمایا، ماجد کے کا یا ابوبکر، ابوبکر کس بات سے تم کو رلایا؟ ان کیا یا رسول اللہ، میرا جائب جہاں پیر لگا وہاں کوئی مودی جانور ہے، وہ کاٹ رہا ہے، اس کا زہر مجھ پہ چڑھ رہا ہے، اس لیے آنسو آ گئے. فرمایا، تو تم نے مجھے کیوں نہیں اٹھا دیا؟ عرض کیا یا رسول اللہ، آپ کے آرام میں خلل آ جاتا ہے اس لیے میں نے نہیں اٹھا. جہاں چلی جاتا مگر مصطفیٰ کے آرام میں خلل لائے. اللہ سرکار نے فرمایا، پیر کھینچ لو. آپ نے پیر کیا، حضور نے اپنا لعاب دہل لگا دیا. اللہ اکبر. یہاں سے دو باتیں معلوم ہوئی، ایک تو ابوبکر کا عقیدہ معلوم ہوا. ابوبکر کا عقیدہ یہ ہے کہ اگر جان جاتی ہے تو پرواہ نہیں، مگر مصطفیٰ کے آرام میں فرق نہیں آنا چاہیے. حالانکہ دیکھو قرآن پاک پر اللہ پاک فرماتا ہے، لا تلقوا بأيديكم لت تعلقا، ایمان والو اپنے آپ کو ہلاکت پہ مت ڈالو، جان بوجھ کر اپنے کو ہلاکت پہ مت ڈالو. سانپ سے پیر کٹوانا یہ جان بوجھ کر ہلاکت میں ڈالنا ہے کہ نہیں؟ جب معلوم ہے کہ پیر کاٹ رہا ہے کوئی موزی جانور، زہر چل رہا ہے، تو اب کیا معلوم نہیں کہ اس میں ہلاکت ہو جائے گی؟ اب کوئی جا کے کہے ابوبکر سے، اے ابوبکر، کیا تم کو قرآن کا اگرچہ یہ آج بعد میں نازل ہوئی لیکن حکم عام اور اس کا مورد خاص اور حکم عام ہوا کرتا ہے، اس کا حکم پر عمل تو پہلے سے بھی جاری تھا. کہ جان کا بتانا تمام فرائض میں سب سے بڑا فرض ہے، جان کا بتانا یہ پہلے سے چلا رہا ہے. اب کوئی جا کے ان سے پوچھے، ابوبکر تم کو نہیں معلوم کہ جان کا بتانا فرض ہے؟ خالی اس لیے کہ رسول اللہ کی نیند میں خلل آ جائے گا تو تم اپنی جان کو ہلاکت میں ڈال لے. تم کو پتا نہیں کہ ایسا کرنا جائز نہیں ہے، جان کا بچانا سب سے زیادہ فرض ہے. نبی کی نیند میں خلل آ جائے گا تو کیا ہوا، دوبارہ نیند ہو سکتی ہے، مگر جان چلی گئی تو واپس نہیں آ سکتی. تو ابوبکر کہ روح تم کو جواب دے گی، نادانو تم کیا جانو قرآن؟ قرآن میں جانتا ہوں، قرآن پہلی مجھ سے پوچھو. کیونکہ ایک جگہ اللہ کے حبیب نے فرمایا، کل ما انزل اللہ علیہ من القرآن قد بسطت علی قلب ابی بکر. حضور فرماتے ہیں، جتنا خدا نے مجھ پر قرآن نازل کیا میں نے ابو بکر کے سینے میں سے قرآن نچوڑ دیا. تو قرآن فہمی ابو بکر سے زیادہ کوئی کیا جانتا ہے؟ ابو بکر کی روح تم کو جواب دے گی، نادانو تم کو معلوم نہیں. بے شک جان کا بچانا فرض ہے، لیکن یہاں مصطفیٰ کی شان کا مسئلہ آ گیا ہے نا. مصطفیٰ کی شان کا مسئلہ ہے، جان بتانا فرض ہے عام جگہ پر، لیکن جہاں مصطفیٰ کی شان کی بات آ جائے، نبی کے آرام کی بات آ جائے، نبی کی نیند میں خلل آنے کا مسئلہ آ جائے،
تو اس مقام پر جان بچائی نہیں جائے گی بلکہ ہزاروں جانیں قربان کر دی جائیں گی اور مصطفیٰ کی شان بچائی جائے گی. یہ ایمان کا تقاضا ہے. اللہ تعالیٰ ہم کو ایمان عطا فرمائے. حضور کا صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس واقعے سے یہ بھی معلوم ہوگا, اور ساتھ ہی ساتھ دوسری بات یہ بھی معلوم ہوئی, اس وہ بھی چاہنے والا تھا کون وہ سانپ, کہ موسیٰ علیہ السلام کی خبر سن کے بیچارہ وہاں سے آ کر کے نبی کا دیدار کرنے کے لیے اس نے اڈا بنایا رکھا تھا. سر اتنے بہت سے سوراخ بنائے تھے کہ میں کہیں سے نکل کر کے رسول اللہ کی زیارت کروں گا, تو وہ بھی چاہنے والا تھا اور ابو بکر بھی چاہنے والے. لیکن جانور کا چاہنا انسان کے چاہنے میں بڑا فرق ہوتا ہے. دادان کی دوستی جی کا جنجال, وہ جانور تو جانور. تیرا کام ہے جسنا مارنا پھنکارنا زہر چڑھانا, مگر سن لے میرے پاس وہ رسول ہے, تو میری جان لے گا تو میری جان واپس نہیں کر دے گی. ایسا رسول ہے تو مختار ہے, جو اشارہ کرے تو چاند کے دو ٹکڑے ہو جاتے ہیں. یہ وہ رسول ہے کہ اشارے پر ڈوبا ہوا سورج بنا جاتا ہے, پتھر کلمہ پڑھنے لگتے ہیں, درخت دوڑے ہوئے چلے آتے ہیں, ان کی حکومت زمین و آسمان سب جگہ پر ہے. تیری کیا مجال ہے, جب تک مصطفیٰ نہیں چاہیں گی تو میری جان نہیں لے سکتا. دس لے کاٹ لے, اگر تو زیل چاہو گا تو میرے مصطفیٰ اس کو اتار بھی دیں گے. ضرور چھ پڑی اللہ سیدنا مولانا محمد علی ابو بکر, ہم سو رہے ہو تو اپنی جان کو خطرے میں ڈال دینا, سانپ کاٹتا ہے تو کاٹتے دینا, مجھے اٹھا لینے کا حکم آیا نہیں ہے. کتنے واقعات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کا مثال ہوا, ابو بکر صدیق امیر المومنین بنائے گئے اور باقاعدہ منبر پر تشریف لائے. جہاں سرکار بیٹھتے تھے وہاں ابو بکر صدیق نہیں بیٹھے, دوسری سیڑھی پر بیٹھے. امیر المومنین بن گئے, خلیفہ رسول بن گئے, مسلمانوں کے بادشاہ ہیں, سارے مسلمانوں کے تاجدار ہیں, مگر وہاں نہیں بیٹھے ہیں جہاں رسول بیٹھے. لوگوں نے کہا امیر المومنین آپ اوپر جہاں سرکار بیٹھتے تھے وہاں کیوں نہیں بیٹھتے؟ فرمایا کہ میرے رسول یہاں بیٹھتے تھے وہاں میں بیٹھوں گا تو کہیں بے ادبی نہ ہو جائے, اس لیے میں دوسری زینے میں بیٹھتا. اور پھر ساری خلافت کے زمانے وہی بیٹھتے رہے وہاں ویسے ہی. اب عمر فاروق کا دور آیا, انہوں نے کیا کیا, وہ تیسری سیڑھی میں بیٹھے. اس سے لوگوں نے کہا آپ کیوں نہیں بیٹھتے؟ ارے وہاں سرکار جہاں بیٹھتے, کہا جب ابو بکر کی مجال نہیں تو عمر کی کیا مجال ہے کہ وہاں بیٹھے. اچھا تو پھر جہاں امیر المومنین ابو بکر صدیق بیٹھتے تھے وہاں بیٹھ جاؤ. کہا نہیں, ابو بکر تعلیم کرتے تھے میرے رسول کی, ابو بکر کی تعلیم عمر پر فرض ہے. جو میرے رسول کی تعلیم کرے میرے اوپر اس کی تعلیم کرنا ضروری ہے. اللہ کو دیکھو, ان لوگوں کا انداز یہ تھا. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو زبردست سید المحدثین ہے, دو صحابی ایسے ہیں, ویسے سرکار کے صحابہ تقریباً 124,000 ہے, ان میں سب سے زیادہ حدیثیں بیان کرنے والے دو صحابی, ایک ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اور دوسرے عبداللہ ابن عمر, سب سے زیادہ حدیثیں سنانے والے ہیں. ان کا یہ عالم تھا, شیخ عبدالحق محدث دہلوی اشعت اللمات لکھتے ہیں, فرماتے ہیں اللہ کے پیارے رسول بزرگ وہ خطبہ دے رہے تھے, ممبر بیٹھے اور عبداللہ ابن عمر پیچھے کھڑے ہوئے تھے. جب سرکار وہاں سے اٹھے خطبہ دے کے تو آپ نے ہاتھ بہایا وہ عبداللہ ابن عمر نے, اور جس جگہ سرکار بیٹھے وہاں وہاں پر ہاتھ پھیرا اور اپنے چہرے پر لمبا شروع کر دیا. جی سرکار یہاں بیٹھے تو وہاں کی جگہ کا آپ بوسہ لے رہے ہیں, اپنے چہرے پر پھیر رہے ہیں. دیکھو یہ کیا ہے, یہ کہیں قرآن میں لکھا کیا حساب آپ کرو, کہیں حدیث میں آیا کہیں, جو یہ صحابی رسول دنیا کا حدیث پھیلانے والے ہیں ان کا عقیدہ یہ ہے کہ سرکار کی جتنی تعلیم کی جائے گی اللہ اتنی اللہ خوش ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم کو بھی یہ ایمان کی ضرورت. یہ صحابہ خود عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حال کیا ہے, جب کہ آپ امیر المومنین تھے, ساری دنیا میں دبدبہ تھا, ایران کا بادشاہ کسرا وہ کانپتا تھا عمر فاروق کا نام سن کر, روم کا قیصر جب کوئی خط جاتا تھا تو اس کے ہاتھ للرز اٹھتے تھے, ایسی ہیبت تاری تھی فاروق کی, ساری دنیا کانپ رہی تھی. اور آپ کا زمانہ حکومت کا زمانہ, یہاں مسٹر گاندھی بھی کہتے تھے کہ اگر میرا دور آیا تو عمر فاروق کی طرز پر میں بھی حکومت قائم کروں گا. عدل فاروق اس دنیا میں مشہور ہے, ایسا زبردست انصاف کرنے والا خلیفہ سبحان اللہ. اور بہت دبدبہ, بڑے بڑے صحابی بھی سامنے آتے ہوئے خلاف اسوا کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں کرتے تھا, کر سکتا تھا کوئی شخص. ایک مرتبہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ
باقاعدہ اپنے اصحاب کے لیے ہوئے خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں. خانہ کعبہ کے گرد گھوم رہے طواف کر رہے, طواف کرتے کرتے امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالی حضر حضرت کے پاس پہنچے اور اس کے بعد اس کو چومنے کے لیے حضر حضرت کو چوما جاتا ہے, سب لوگ جانتے ہیں استلام کہتے ہیں اس کو. چومنے کے لیے وہاں پہنچے تو بجائے چومنے کے آپ اس حضر حضرت کے طرف دیکھ کے فرماتے ہیں کون؟ امیر المومنین فاروق اعظم. فرماتے ہیں یا ایھا الحضرت انی عالم انک حضر, اے پتھر سن لے, میں جانتا ہوں تو اس میں صرف پتھر ہے, پتھر ہے. تو پتھر سے بات کر رہے ہیں کون؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ. یا حضرت انی عالم انک حضر, میں جانتا ہوں تو پتھر, لا تنفعنی بلا تضرنی, نہ تو مجھے نقصان پہنچا سکتا ہے نہ تو مجھے نفع پہنچا سکتا ہے, خالی پتھر ہے تو. اے پتھر سن لے, میں نہ تجھے, جو میرے سامنے کھڑا ہوا ہوں تو خالی پتھر ہے, نہ تو مجھے نفع پہنچا سکتا ہے نہ مجھے نقصان پہنچا سکتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ جب یہ بالکل پتھر ہے بیچارہ, نفع بھی نہیں پہنچا سکتا نقصان بھی نہیں پہنچا سکتا, پھر آج چومنے کے لیے کہے پائے؟ اسی کا جواب دے رہے فاروق اعظم. فرماتے ہیں اس لیے پتھر, میں جانتا ہوں تو پتھر ہے, تو مجھے نفع بھی نہیں پہنچا سکتا نقصان بھی نہیں پہنچا, لیکن میں کیوں چوم رہا ہوں؟ اس لیے کہ میں نے دیکھا کہ میرے مصطفیٰ کے لفظ جو لگ چکے ہیں, میں بوسا گاہ رسول کو چوم رہا ہوں, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے تو میرے رسول نے تمہیں چوما ہے, اگر رسول نے چومتے تو میں کبھی نہیں چومتا, مصطفیٰ کے چومنے کی وجہ سے میں چوم رہا ہوں. در حقیقت یہ چومنا اتباع ہے جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیے آپ غور کیجئے, آج بعض لوگوں نے لکھا ہے کہ نماز میں رسول اللہ کا خیال آ جائے تو نماز بھی خراب ہو جاتی ہے. میں کہتا ہوں جس نماز میں رسول کا خیال نہ آئے وہ نماز ہی بیکار ہے, بغیر رسول کے خیال کے کوئی کام بیکار ہے. دیکھو عمر فاروق حضرت عزت کا بوسہ لے رہے ہیں لیکن اللہ کے گھر میں کھڑے ہو کر رسول کا خیال کر کے بات کر رہے ہیں. تو رسول کا خیال کرنا حضرت عزت کے چومنے کے وقت میں عمر فاروق کا یہ عقیدہ بتا رہا ہے کہ عمر کا یہ عقیدہ ہے کہ میں چوم رہا ہوں اس لیے کہ مصطفیٰ نے چوما, طواف کر رہا ہوں اس لیے کہ مصطفیٰ نے طواف کیا, حج کر رہا ہوں اس لیے کہ مصطفیٰ نے حج کیا, میری نظر اپنے رسول پر ہے, مصطفیٰ نے کیا کیا میں وہی کر رہا ہوں. ہر جگہ اٹھنے میں بیٹھنے میں چلنے میں پھرنے میں ہر عبادت میں عمر فاروق کا تصور یہی ہے کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں میں غلامی کر رہا ہوں, جناب محمد اتباع کر رہا ہوں. جہاں ایسے لوگ نکل آئے ہیں رسول اللہ کا خیال آنے سے اللہ کا خیال چلا جائے, لا اللہ بے رسول اللہ کے خیال سے ہی تو اللہ کا خیال آتا, جب رسول کا مقام آئے گا تو اللہ کا مقام بھی آئے گا, جو رسول کو نہیں سمجھا وہ خدا کو بھی نہیں سمجھ سکتا. تو ان سارے کرام کا عقیدہ یہ ہے کہ ہم جو کچھ کرتے ہیں وہ رسول کی اتباع میں کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ہم کو بھی یہی ایمان عطا فرمائے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ صلح حدیبیہ کے موقع پر سرکار نے ان کو مسلمانوں کی طرف سے بھیجا کہ جاؤ مشرکوں کو سمجھاؤ کہ ہم جو آئے ہیں تو ہم خالی حج کر کے چلے جائیں گے, طواف کر کے چلے جائیں گے, بھائی ہم کو آزانے دو, مکے وہاں سے مدینے سے نکل کے احرام مانگ کر کے آ گئے ہیں, مگر یہ کفار تیار نہیں ہوئے, راضی نہیں ہوئے, نہیں رسول اللہ کو واپس جانا. یہ واقعہ آپ نے کہا سنا ہوگا, صلح حدیبیہ کے موقع پر بڑے زبردست بحث ملاقات ہوا اور آخر کار فیصلہ یہ ہوا کہ سرکار عالم وہاں سے لوٹ آئے, وہیں پر آپ نے احرام کھول دیا, وہیں قربانی دی, واپس آ گئے, معاہدہ ہوا, اس کے مطابق عمل کیا. وہاں مجھے ایک بات آپ کو یہ بتانا ہے کہ سرکار جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی کو بھیجا تھا کہ جاؤ مشرکین میں تمہارے بہت سے رشتے دار ہیں اور تمہاری بات مانیں گے, ان کو جا کے سمجھا دو بھائی ہم لڑنے بھیجنے کے لیے نہیں آئے ہیں, خالی آئے ہیں اب مدینے سے نکل آئے ہیں, ہمارے ساتھ صحابہ ہیں, احرام بندھا ہوا ہے, جانور لے آئے ہیں قربانی کے, خالی ہم اپنا تھوڑا سا کام کر کے طواف کر کے اور قربانیاں کر کے چلے جائیں گے, جا سمجھایا. حضرت عثمان غنی گئے رضی اللہ تعالیٰ نے سمجھایا مگر وہ لوگ نہیں مانے, نہیں مانے. آخر کار وہ صلح حدیبیہ کے موقع پر سرکار کو میں اپنی جماعت کی واپس جانا پڑا. اب جب واپس آنے لگے تو عثمان غنی بھی لوٹے وہاں سے, ان کو بھی معلوم ہو گیا کہ صلح نہیں ہو سکی اور سرکار عالم نہیں آئیں گے, صحابہ بھی لوٹ جائیں گے, حضور بھی لوٹ جائیں گے. جانے لگے تو کچھ ان کے رشتے داروں نے جو مشرک تھے جان پہچان کے لوگ تھے, ان کا عثمان ایسا کرو
رسول اللہ کو ہم نے منع کر دیا وہ نہیں آ سکتے, مسلمانوں کو منع کر دیا وہ نہیں, لیکن تم تو آ چکے ہو یہاں پر, اس لیے آپ آ گئے ہو تو اللہ کے گھر کا طواف کر لو, جاؤ تم کو نہیں روکیں گے ہم, تم جاؤ طواف بھی کر لو, حضرت حج کا بوسہ بھی لے لو, غلاف کعبہ تھام کر کے دعا بھی کر لو, تم کو جو کچھ کرنا تم ہمارے رشتے دار ہو, اس لیے ہم کو ہماری طرف سے تم کو اجازت ہے, یہ سب کر لو. ہم نے جو معاہدہ کیا وہ یہ کہ ہم رسول اللہ کو صحابہ اکرام کو نہیں آنے دیں گے, لیکن تمہارے سے کوئی ہمارا ایسا معاہدہ نہیں ہے, آپ جاؤ آرام کے ساتھ تم طواف بھی کر لو, غلاف کعبہ بھی تھام لو, حضرت حضرت کا بوسہ بھی لو, جتنی چاہ نمازیں پڑھ لو, ہماری طرف سے ان کو اجازت. عثمان غنی کا تیور دیکھی, اللہ درشی پڑی اللہ سیدنا والا رسول, فرمایا جب میرے رسول نے اس کعبے کا طواف نہیں کیا تو عثمان کیا کرے گا طواف, جب میرے رسول نے نہیں کیا جو کام تو میں کیسے کروں گا, اگر رسول کرتے تو میں بھی کرتا, جب میرے مصطفیٰ نے کعبے کا طواف کیا, میرے پاس کعبے کا مقام نہیں میرے رسول کا مقام ہے, میں غلام نبی آقا جناب رسول, آپ بغیر طواف کے بغیر حضرت رسول کا بوسہ لیے بغیر خلاف کعبے تھامے ہوئے بغیر وہاں نفلے پر سیدھے واپس چلے آئے, جب میرے رسول نے اس کعبے کو میں کیا کروں گا, دیکھو ان کا یہ عقیدہ آج ایسے لوگ پیدا ہو گئے, رسول اللہ کو چھوڑ کے ڈائریکٹ کعبہ کا طواف کر لے, اللہ سے ڈائریکٹ مانگ لے, بغیر رسول کے اللہ تعالیٰ راضی نہیں ہوتا, اللہ تعالیٰ ہم کو ایمان کی دولت تو صحابہ کرام نے دنیا کے اندر یہ عقیدہ پیدا کیا کہ مصطفیٰ کو راضی کرو تو خدا راضی ہوتا ہے, مصطفیٰ کی غلامی کرو تو اللہ تعالیٰ تم سے راضی ہوگا. قرآن میں فرمایا ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, میرے رسول کی اتباع کرو تو اللہ تعالیٰ کے محبوب بن جاؤ گے. صحابہ اکرام نے اس پر عمل کیا اور وہ پوری دنیا پر چھا گئے. آج ہم نے رسول اللہ کو چھوڑ دیا, ان کی محبت کی باتیں ان کی عشق کی باتیں اس کو حرام کر کے لوگ پھر تمہارے دین کی بہت بڑی خدمت کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم کو عقل سلیم عطا فرمائے, عشق رسول نے ہمارے سینوں کو روشن فرمائے. صحابہ اکرام میں ہر صحابی کا عالم یہ ہے وہ اتنا ادب و احترام میں ڈوبا ہوا ہے کہ اس کو بغیر سرکار کے احترام کے بغیر سرکار کی تعلیم کے اس کو لطف ہی نہیں آتا. ایک صحابی ہے حضرت احمد ابن فرجوئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سرکار ایک مرتبہ تشریف لے جا رہے تھے, دیکھا کہ بستی کے باہر کچھ لوگ کھڑے ہوئے ہیں, وہ ایک مجمع سا لگا ہوا ہے. سرکار نے پوچھا بھائی کیا ہے, لوگوں نے بتایا کہ احمد ابن فرجوئے ایک صحابی ہیں آپ کے, بڑے زبردست تیر انداز ہیں, ان کا نشانہ کبھی خطا نہیں ہوتا, تیر چلانے میں بڑے ماہر ہیں, تو وہ اپنے شاگردوں کو تیر چلانا سکھا رہے ہیں. سرکار بہت خوش ہوئے کہ میرے امتیوں میں ایسے ایسے تیر انداز موجود ہیں. تشریف لے گئے, وہاں پہنچے تو ان لوگوں نے دیکھا اللہ کے رسول آ رہے, سب تیر اندازی وغیرہ چھوڑ دی, حضور کی خدمت پہ آ گئے. سرکار نے فرمایا احمد بن فضلہ سے میں نے سنا بھائی تم بہت اچھے تیر انداز ہو, بہترین تمہارا تیر کا نشانہ ہے, تو اس لیے میں آیا, تم ہی ہو نا؟ کہا کہ یا رسول اللہ بے شک میرا ہی نام یہ ہے. کہا میں چاہتا ہوں لاؤ تمہاری کمان دو, میں بھی ایک تیر تمہاری کمان سے چلا. سبحان احمد بن فضلہ فوراً اپنی کمان حاضر کر دی کہ سرکار لیجیے چلا لیجیے. آدمی سرکار نے بھی ایک تیر رکھا اس میں اور باقاعدہ تیر چلایا, ایک چلایا دو چلایا, سرکار نے نشانہ لگایا. اب اس کے بعد ان کی کمان ان کو واپس دینے کے لیے سرکار نے ہاتھ بڑھایا, لو بھائی اپنی کمان لے لیں. دیکھا تو وہ غائب, وہ صحابی جن کی کمان تھی وہ جناب موجود نہیں. سرکار نے فرمایا کہا دیکھا کہ وہ باقاعدہ ہاتھوں سے پانی بچپکتا ہوا وضو کر کے کرتے نشانی ہاتھ منہ دھو کر کے وضو کر کے چلے آ رہے. پوچھا بھائی کہاں گئے تھے تم؟ ہیں میں تمہارے کمان سے تیر چلا چکا, تم کدھر ہاتھ چلے گئے؟ کہا یا رسول اللہ چونکہ آپ نے اس کمان کو اپنا ہاتھ لگا دیا, میں نے سوچا کہ اب اس کمان کو بغیر وضو کے چھونا بے ادبی ہے. اس کمان کو جس کو میرے رسول کا ہاتھ لگ چکا ہے میں بغیر وضو کے کیسے چھو؟ سرکار میں چلا گیا کہ سرکار مجھے کمان دیں گے اور میرا اس وقت وضو نہیں ہے, بغیر وضو کے میں کمان لے لوں گا, جس کمان کو میرے رسول نے چھوا ہے تو اس میں بے ادبی ہو جائے گی, اس لیے میں وضو کرنے گیا تھا. دیکھو جاؤ یہ ہے لوگوں کا عقیدہ. پھر وہ احمد بن فضل کی زندگی گزر گئی, کبھی انہوں نے بغیر وضو کے اس کمان کو ہاتھ نہیں لگایا. جب انتقال ہونے لگا تو بیٹے کو نصیحت کی, خبردار دیکھو یہ کمان وہ ہے, مصطفیٰ کے ہاتھ اس میں لگ چکے ہیں, لہذا خبردار بغیر وضو کے اس کو ہاتھ مت لگا رہے.
انہوں نے اپنے بیٹے کو تاکید کی. صحابہ کرام کا دیکھو یہ عقیدہ. آج کا بہادی کہتا ہے کہاں لکھا ہے قرآن پاک میں ایسا ادب کرو, کہاں لکھا ہے حدیث میں ایسا, اللہ تعالیٰ احمقوں سے بچائے. یہ صحابہ کرام سے پوچھو ارے کا سرکار کی محبت جتنی کرو گے, جتنی تعلیم کرو گے, اللہ تمہاری تعلیم کرائے گا. تم رسول سے محبت کرو گے, دنیا تم سے محبت کرے گا. تم رسول کی تعلیم کرو گے, دنیا تمہاری تعلیم کرے گی. اللہ تعالیٰ ہم مسلمانوں کو سمجھنے کی توفیق دے. ایک ایک صحابی ایسا زبردست عاشق ہے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کہ وہ عشق و محبت میں ڈوبا ہوا ہے. اور آج کے دور میں نہ مسلمان تو بہت ہے, تقریباً 1.65 کروڑ دنیا میں مسلمان ہیں. تمام نیکیاں ہیں ان کے پاس, کوئی نیکی کی کمی نہیں ہے. نہ مسجدوں کی کمی ہے, نہ مدرسوں کی کمی ہے, نہ نمازوں کی کمی ہے, نہ روزوں اور حجوں, لیکن عاشقان رسول کی کمی ہے, دیوانے رسول کے دیوانوں کی کمی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کے ساتھ ساتھ ہمیں عشق رسول بھی عطا کرے, ہمارے سینوں کو عشق رسول سے روشن فرمائے. اب کھڑے ہو جائیے ذوق شوق کے ساتھ, صلاۃ سلام بارگاہ رسالت کے عقیدت اور محبت کے ساتھ تحفہ درود و سلام کے پیش کریے, اور یہ محبت کے ساتھ یا